अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अरबाब चांडियो। एक वक्फे के बाद आपसे मुलाकात होने जा रही है। कुछ सियासी गुफ्तगू, मुख्तलिफ मौज़ूआत, मुख्तलिफ मामलात पर आपसे तफसीली तबादला ख़्याल करना है। और सबसे पहले जिस बात पर आपसे तबादला ख़्याल करना है, वो है सिंध की सियासत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर ही एक ऐसी शख्सियत है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत पर तनकीद कर रही है। आप समझ गए होंगे कि मखदूम अमीन फ़हीम जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट्रियन के सदर भी थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी वाइस चेयरमैन भी थे और मखदूम तालिब मौला के बेटे भी थे। और सबसे बड़ी बात है कि हाल में पीपल्स पार्टी का जन्म हुआ था। उसी हाला के कौमी असम्बली के रुकन मखदूम अमीन फ़हीम के बेटे मखदूम जमील उल ज़मा, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अभी तक वाबस्ता हैं, और उनके बेटे जो हैं मखदूम महबूब उल ज़मा, वो जो हैं सूबाई वज़ीर बराए रिलीफ जो हैं वो सिंध हुकूमत का हिस्सा भी हैं। मखदूम जमील ज़मा इस वक्त नाराज़ है। उसकी नाराज़गी की वजह क्या है? अब पहले आते हैं मखदूम जमील उल ज़मा की तरफ, उनके साइड से क्या मौक़िफ़ सामने आ रहा है। मखदूम जमील ज़मा की जानिब से जो मौक़िफ़ सामने आ रहा है, वो ये सामने आ रहा है कि जी, उनका ये कहना है कि सिंध हुकूमत की कारकर्दगी से वो एक उनकी गद्दी भी है सरवरी जमात, उसके रूहानी पेशवा की सूरत में वो मुतमईन नहीं है। उनका ये कहना है कि सिंध हुकूमत अवाम को रिलीफ नहीं दे रही, सूबे के अमन अमान पर वो मुतमईन नहीं है। उन्होंने जो है इस हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ख़त लिखा है। उन्होंने इस हवाले से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को एक ख़त लिखा था। उसमें ये कहा था कि एक शख्सियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वो हाला में जो है वो उनके ख़िलाफ़ काम कर रही है, और उनका ये कहना था कि बार बार उसके बारे में पार्टी क़यादत को बताया गया है, लेकिन उस शख्सियत को पार्टी कुछ भी कह नहीं रही है। बज़ाहिर तो वो ये कह रहे हैं कि वो उनका मिशन है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनके करीबी ज़राए का ये कहना है, ये करीबी ज़राए ऐसे नहीं हैं जो तरदीद कर दें, और उन करीबी ज़राए का ये कहना है कि उनकी एक मुलाकात सदर आसिफ अली ज़रदारी से हुई, और उस मुलाकात में जो मखदूम की साइड के जो ज़राए हैं, जो कि बहरहाल मखदूम साहब के साथ ही होते हैं, उनका ये कहना है कि उस मुलाकात में सदर आसिफ अली ज़रदारी से मखदूम जमील उल ज़मा की तलख़ी हुई, और उस तलख़ी के नतीजे में जो है ये माहौल जो है बना है। अब तलख़ी क्यों हुई, इस बारे में भी दो राय है। एक जो राय रखने वाले हैं लाज़मी एक मखदूम के मुखालिफ हैं पार्टी के अंदर, और एक वो हैं जो मखदूम के इस बात को सपोर्ट कर रहे हैं कि जी मखदूम जो है जो कुछ कह रहा है, बहरहाल वो अवामी इश्यूज़ तो हैं ना। तो जो मखदूम के सपोर्टर हैं, उनका ये कहना है कि मखदूम साहब ने जो है एक किस्सा और एक अपना पूरा एक पूरी बात जो है वो वहाँ रखी सदर आसिफ अली ज़रदारी के सामने, कि इस पूरी सूरत हाल में मखदूम फैमिली को नज़रअंदाज किया जा रहा है। उनका ये कहना है कि मखदूम फैमिली जहाँ से पीपल्स पार्टी का जन्म हुआ, फिर मखदूम अमीन फ़हीम की कुर्बानियाँ, फिर मखदूम खलीक ज़मा जिसकी कुर्बानियाँ अगर यहाँ देखा जाए तो तमाम मखदूमों से ज़्यादा हैं। वो जेल में भी गए, उन्होंने सख्तियाँ भी बर्दाश्त की, और उनको जो है मुख्तलिफ़ वक्तों में, उस वक्त में उन्होंने पार्टी की क़यादत संभाली, सूबाई जब कोई भी नहीं संभाल रहा था। मखदूम खलीक ज़मा उस वक्त सामने आए पार्टी में जब जतोई साहब जो है वो पार्टी से बेवफाई करके निकल गए थे। मैं ग़ुलाम मुस्तफ़ा जतोई की बात कर रहा हूँ। तो उस वक्त मखदूम खलीक ज़मा जो है वो सामने आए। तो उनका ये कहना है कि उनका वो कहना है कि जी मखदूम खलीक ज़मा साहब जो है वो उनकी कुर्बानियाँ, मखदूम अमीन फ़हीम की कुर्बानियाँ, और जो सरवरी जमात के लोग हैं उनकी कुर्बानियों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ लोग जो हैं वो नज़रअंदाज कर रहे हैं। यही वजह है कि मखदूम जमील ज़मा जो है
وہ میدان میں آئے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے انتخاب میں وہ سروری جماعت کے ان مقامات پر اپنے امیدوار میدان میں لائیں گے جہاں سروری جماعت جو ہے موجود ہے، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اگر وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی نے سروری جماعت کے جو امیدوار ہیں ان کو سپورٹ نہیں کیا تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یقیناً پھر پیپلز پارٹی کا جو مخالف امیدوار ہے وہ جیت جائے گا۔ یعنی اشاروں کناروں میں انہوں نے باتیں کرنا شروع کر دی ہے، لیکن جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں مختوم جمیل زماں، ان میں تو وہ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، وہ امن امان پر بھی تنقید کر رہے ہیں، مختلف معاملات پر بھی تنقید کر رہے ہیں۔ تو ہم جو یہ کہہ رہے تھے کہ مخدوم کی سائیڈ کا کہنا یہ ہے کہ مخدوم فیملی کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، اور جو مخدوموں کی حیثیت پارٹی میں برسوں سے رہی ہے وہ اب حیثیت نہیں ہے، جس کی وجہ سے مخدوم جمیل زماں جو ہے وہ اس وقت میدان میں ہے۔ اچھا، اب دوسری سائیڈ جو ہے، جو کہ مخدوموں پر تنقید کرنے والے لوگ ہیں پارٹی کے اندر، یا جو یہ کہہ رہے ہیں کہ مخدوم جمیل الزماں جو میدان میں اترے ہیں اس کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کے بیٹے کو بورڈ آف ریونیو کی منسٹری نہیں ملی، جو کہ بورڈ آف ریونیو سے بہرحال آپ کو پتہ ہے کہ سسٹم تو ہر ان چلتا ہے، اور بورڈ آف ریونیو میں جو ہے وہ اگر انہیں کچھ مل جاتا تو پھر وہ یہ کچھ اس طرح کی باتیں نہیں کرتے، اور اس وقت جو ریلیف کی منسٹری انہیں ملی ہوئی ہے وہ اس کا جو اس وقت ریلیف کا منسٹر بظاہر وہ ہیں لیکن ان کی چلتی نہیں ہے، کیونکہ وہاں جو ہے پی ڈی اے میں ہیں، اور ان کا جو سربراہ سلمان شاہ وہ کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری کا کلاس فیلو ہے اور وہ بہت مضبوط آدمی ہے اور وہ چلنے نہیں دیتا، مختوم محبوب زماں جو کہ مختوم جمیل زماں کے بیٹے ہیں اسے چلنے نہیں دے رہے۔ تو یہ معاملہ گھر تک پہنچا ہوا ہے، اور گھر کے لوگ جو ہیں وہ اپنا ایک غصے کا اظہار کر رہے ہیں، اور بلکہ مخدوموں کے مخالفین کا یہ کہنا ہے کہ یہ بلیک میلنگ ہو رہی ہے کہ کسی طرح ان کو کوئی اہم عہدہ مل جائے پارٹی کے اندر، اور کسی طرح ان کو منسٹری میں کوئی اہم منسٹری مل جائے تو یہ سارا قصہ وہ چھوڑ دیں گے۔ لیکن مخدوموں کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس راہ پہ نہیں ہیں، لیکن آنے والا وقت بتا دے گا کہ آیا جو مخدوموں کے مخالفین ہیں وہ جو کہہ رہے ہیں وہ درست ہے، یا جو مخدوم صاحب خود کہہ رہے ہیں وہ درست ہے۔ لیکن ایک تھیوری ہے، یعنی ایک باتیں چل رہی ہیں لازمیت، جب کوئی بندہ بات کرتا ہے تو پھر لوگ اپنے اپنے اندازے لگاتے ہیں۔ ایک تھیوری یہ بھی چل رہی ہے کہ اگر مخدوم واقعی ہی ناراض ہے تو پھر مخدوم کے پاس پاکستان پیپلز پارٹی کے سوا کوئی راستہ بنتا ہے۔ تو ایک تھیوری، ایک خیال برسوں سے سندھ میں چلتا آ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی متبادل نہیں ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی متبادل کیسے ہو سکتا ہے، متبادل کیسے پیدا ہو سکتا ہے۔ تو ایک خیال یہ بھی ہے کہ سندھ میں گادیوں کا کوئی اتحاد بن جائے، جیسے کہ سندھ میں جہاں سروری جماعت ہے وہاں کچھ اثر جو ہے وہ حروں کی روحانی جماعت جو ہے، جو حروں کی روحانی سربراہ ہیں ان کا بھی کچھ اثر ہے، یعنی حر جماعت کا اثر ہے وہاں پر، پھر جیلانی جماعت جو ہے ان کا بھی کچھ اثر ہے وہاں پر، پھر آپ کو پتہ ہے گادی نشین ہے ایک یعنی روحانی جماعت کے جناب شاہ محمود قریشی صاحب، ان کا بھی اثر ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اگر گادیوں کا کوئی اتحاد بن جائے اور پھر اس کے ساتھ ایم کیو ایم جڑ جائے، اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کے ساتھ جو اس وقت ایم کیو ایم کی سرپرستی کر رہے ہیں وہ ابھی ان کے ساتھ جڑ جائیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے آنے والے وقت میں کچھ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ مشکلات پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے پیدا ہوں گی یا نہیں ہوں گی، یہ اتحاد بنے گا یا نہیں بنے گا، یہ سب ابھی اس وقت باتیں ہیں۔ لیکن جو لوگ یہ خیال رکھتے ہیں کہ آنے والے انتخاب کی تیاریاں ابھی سے ہو رہی ہیں، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینے کے لیے کچھ لوگ ابھی سے کچھ باتیں سوچ رہے ہیں، یا کچھ لوگ اپنا وزن بڑھانے کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی میں ان کا کچھ پلڑا بھاری ہو جائے اور ان کو کچھ وزن ڈال دیا جائے، ان کے کچھ معاملات ٹھیک کر لیے جائیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا کچھ لوگ مخدوم کا نام لے کر اپنے معاملات ٹھیک کرتے ہیں، یا مخدوم جو ہے وہ عوام کا نام لے کر، یا جن مسائل کی وہ نشاندہی کر رہے ہیں ان کا نام لے کر وہ اپنے معاملات ٹھیک کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ مخدوم صاحبان ناراض ہوتے رہتے ہیں، بڑے مخدوم بھی ناراض ہو گئے تھے
پھر انہیں منا لیا گیا تھا، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید اس وقت جمیل زماں کے دل میں دو باتیں شاید ہیں، ایک مخدوم خلیق الزماں کو نظر انداز کرنا، اور دوسرا صدر آصف علی زرداری کی مخدوم امین فہیم سے بے وفائی کرنا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ قصہ کہاں تک پہنچتا ہے، اس کی کچھ کڑیاں ہیں، اور یہ کڑی جو ہے میں آپ کو دوبارہ، اگر آپ نے ہمیں موقع دیا اور آپ نے ہمیں سنا اور دیکھا تو ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اس کی دوسری کڑی کیا ہے، اور مخدوم صاحبہ کو کس طرح جو ہے وہ کہاں پر لے کے جائے گی یہ کڑی۔ اس سلسلے میں پھر ہم حاضر ہوں گے، تب تک ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔